अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों। मैंने पिछली किस्त में ज़िक्र किया था कि अगली किस्त में शादी भांजे की और भतीजी की शादी होनी है, और वो भाई का तो घर अपना है, बहन का घर यहाँ पर बनाया था मगर वो गिर गया था। तो हम जनाब शादी की तैयारी के सिलसिले में वहाँ से चले लाहौर से। तो हमने वैगन बुक करवाई, बल्कि कंपनी की तरफ से मुझे वैगन मिल गई। रास्ते में कंपनी के ही एक लड़का था, उसने वो लाइटें लगाता था, उसने घर से अपनी लाइटें दे दी। यानी जितनी वो लगाता था, कहता है जितनी लेकर जानी है ले जाएं। तो वो लाइटें मैंने रख ली, वही लाइटें गाड़ी में रख ली। तो हम हंसी खुशी बड़ा एंजॉय करते हुए अपने गांव पहुंच गए। तो गांव आकर पहला काम यही किया कि वो लाइटें लगाई और उसी लाइटें लगाने के बाद उसी तरह तेल मेहंदी, जैसा कि जिक्र पहले मैं कर चुका हूँ, वो हुआ। और फिर बारात गई। तो बारात के बाद दुल्हन की रुखसती हुई। उसी तरह डोली में बिठा के तो दुल्हन को हमारे गाड़ी लेकर भाई के घर से हमारे घर ले आए। तो उस दिन कमाल एक वाक़या भी हुआ, वो मैं जिक्र ज़रूर करूँगा। उस दौर में ना बड़े बड़े हार पहनाए जाते थे दूल्हे के गले में। तो वो हार भी उसने उठाए हुए होते थे, और सेहरा, और आगे से नज़र भी उसे कम आता था। सेहरा बंदी ऐसी होती थी, आपने शायद देखी भी हो। तो मैं पीछे पीछे था, चल रहा था, बाकी बच्चे भी चल रहे थे। तो एक लड़का आया, तो उसने ना दूल्हे का कोई 10 रुपए या 20 रुपए का ना वो तोड़ लिया। तो माशाल्लाह मेरे भांजे ने कमाल फुर्ती दिखाई। अब फौत हो चुका है, अल्लाह उसे जन्नतुल फिरदौस में जगह दे। उसने उसके पीछे भाग के ना तो उससे पैसे ले लिए। कहता है ये मेरे हार के पैसे तोड़ के भाग रहा है। मैंने कहा गुड, अच्छा किया है तुमने। पैसे जो है वो ले लिए हैं। तो इस तरह उसने वो पैसे जो हैं उसके हाथ से जो उतरे थे वो वापस ले लिए। तो फिर हम डोली लेके सारी रस्में पूरी की, और अपने घर अपनी भतीजी को और भांजे को, दोनों को अपने घर ले आया। वहीं पे उन्होंने रहना था। तो दूसरे दिन उनका वलीमा था। तो बहरहाल हंसी खुशी ये शादी बखैर खूबी अंजाम पाई। दूसरे दिन उन्होंने वलीमा किया। तो वलीमे में उन्होंने तकरीबन जितने रिश्तेदार या जानने वाले हैं या जो भी हैं उन सब को बुलाया। तो ये वलीमा बखैर खूबी सर अंजाम पा गया। तो ये जब कंप्लीट हो गया तो उसके बाद जाना तो हमने लाहौर ही था। तो फिर गाड़ी की तो हम लाहौर चले गए। तो लाहौर जाके उसी एक कमरे में ही एक बरामदा था और छोटा सा, और हम छत पे सो जाते थे। तो उसी में मैं भी रहा, दुल्हन भी, दूल्हा भी, सारे। यानी बड़ी मुश्किल से गुजर होती थी। तो थोड़ा सा मेरे जहन ने कुछ सोचना शुरू कर दिया, मगर आफरीन है मेरे बहनोई पे, आफरीन है मेरी बहन पे कि उन्होंने मुझे ज़बान से नहीं कहा कि तुम ये जगह अब छोड़ दो, हमारी गुजर नहीं हो रही। उन्होंने मुझे उसी प्यार मोहब्बत से रखा।
حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ نے میرے بھانجے کو پہلی بیٹی عطا کی، اور وہ بھی اسی جگہ پر ہوئی، اور اس کی خوشیاں بھی ہم نے وہیں پہ منائی، انجوائے کی۔ ویسے گاؤں ہم آتے جاتے رہتے تھے، بہنوئی بھی آتے تھے، بہنیں بھی آتی تھیں، بھتیجی بھی آتے تھے، بھانجا بھی، تو وہ آتے تھے گھر مل کے چلے جاتے تھے۔ مگر میں ان کی قربانیاں جو انہوں نے مجھے، اور لوگوں نے بھی میری زندگی میں آئے ہیں، انہوں نے بھی بڑی قربانیاں دی ہیں، میں ان کا بھی شکر گزار ہوں۔ فرداً ذکر بھی آئے گا تو کرتا بھی جاؤں گا۔ مگر انہوں نے مجھے 11 سال مجھے انہوں نے اپنے پاس رکھا، اور اس طرح رکھا کوئی بہنوئی نہیں رکھتا، کیونکہ بہنوئی سربراہ ہوتا ہے، بہنا تو اس کی وائف ہوتی ہے، مسز ہوتی ہے، یعنی وہ اس کا آرڈر مانتی ہے۔ مگر میرے بہنوئی نے اتنے دل سے کہ یہ بچہ یتیم ہے اور یہ ابھی اسٹیبل نہیں ہوا، تو اسے اسٹیبل کرنے کے لیے انہوں نے مجھے اپنے پاس 11 سال رکھا۔ اللہ تعالیٰ ان کے، میں اب بھی دعا کرتا ہوں اللہ ان کی مغفرت کرے، میرے بہنوئی کی بھی، میری بہنہ کی بھی، اور میرا بھانجا بھی جلدی چلا گیا ہے، اللہ تعالیٰ اسے بھی جنت الفردوس میں جگہ دے۔ میری بھانجی بھی چلی گئی ہے، اللہ اس کو بھی کروٹ جنت دے، اور ان کا ایک نشانی پیچھے ہے، اللہ ان کو خوشحالی دے۔ وہ گاؤں میں رہتے ہیں، ایک بھانجی وہ گاؤں میں رہتی ہے جو میرے بہنوئی کی یعنی اولاد میں سے ہے۔ باقی اللہ تعالیٰ کا کرم ہے، بھانجے میرے کے 2 بیٹے ہیں، 2 بیٹیاں ہیں، بیٹا جاب کر رہا ہے، بیٹی پڑھ رہی ہے، ایک بیٹی انگلینڈ چلی گئی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کا کرم ہے ان پہ، اللہ اور کرم کرے، وہ بھی ہنسی خوشی رہتے رہیں۔ بعد میں مکان لے لیا تھا نا، وہ بھی آپ کو بتاؤں گا کہ کس طرح انہوں نے مکان لیا اور میں نے کس طرح لیا، یا کس طرح میں نے ہجرت کس طرح کی۔ تو یہ میں اگلی قسط میں آپ کو بتاؤں گا کہ پھر کیا ہوا، اور کس وجہ سے مجھے میرا اپنا آبائی گاؤں، پیارا گاؤں جس سے مجھے انس تھا، جس میں میرے سارے رشتہ دار بھی رہتے تھے، وہاں تو میری صرف ہمشیرہ تھی یا اس کی فیملی تھی، مگر یہاں میرے سارے ریلیٹیو بھی تھے اور ہلے ہوئے تھے ایک دوسرے سے، بچوں کو بھی پیار ہو گیا تھا، چھوٹے کو بھی اور بیٹی کو بھی، اور والدہ جو ہے وہ گاؤں رہنے والی تھی، اس کو لاہور لے کر جانا بڑا، اور اس کے علاوہ ایک میرا پھوپھا اور پھوپھی تھے جن کی کوئی اولاد نہیں تھی، ان کو بھی چھوڑ کے جانا تو میرے لیے بہت بڑا مسئلہ تھا۔ ایک میری بہن بھی تھی جو گاؤں میں تھی، اس کو بھی وہ سب مجھ سے پیار کرتے تھے، تو ان سب کو چھوڑنا، بھائی تھا، بھابھی تھیں، ان کے بچے تھے، تو ان سب کو چھوڑنا میرے لیے بہت ایک مشکل مرحلہ تھا۔ بہرحال جو واقعہ ہوا، جس کے لیے میں نے چھوڑا، وہ میں نے چیزیں بعد میں اچیو بھی کی پھر، تو وہ میں نیکسٹ قسط میں آپ کو بتاؤں گا۔ اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ آپ کو کھلا رزق دے، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے، میری صحت کے لیے دعا کرنا، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے، آمین۔